السلام علیکم پیارے ویورز، آج میں آپ کو سیمپل آف پیپرز قائد اعظم یونیورسٹی زوالوجی ڈپارٹمنٹ کی، وہ لوگ جو کہ ایم فل کی ڈگری کے لیے انٹرسٹڈ ہو اس کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ وہ سارے اسٹوڈنٹ جو چاہتے ہیں کہ وہ بایولوجیکل سائنسز میں ایڈمیشن لیں ان ایم فل، تو وہ یہ ویڈیو لازمی پڑھیں۔ آپ لوگوں کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کچھ ایسی ہی ہوتا ہے، یہ سیمپل پیپر ادھر ایم فل انٹرو ٹیسٹ ڈپارٹمنٹ آف زوالوجی، اگر دیکھا جائے تو اس کے ٹوٹل مارکس اگر دیکھا جائے تو وہ ڈیوٹی ہوتی ہے ٹائم ون آور۔ آپ نے یہ ساری جگہ اپنے نیم، نمبرز، فادر نیم، ڈیٹس، ایج، ایوری تھنگ، سپروائزر نیم، جو آپ کے مائنڈ میں یہ کمپلسری نہیں ہوتا کہ آپ لازم ہے کہ سپروائزر نہیں لکھیں، پھر آپ بے شک لے سکتے ہیں لیکن اگر آپ سپروائزر آپ نہیں لے سکتے، اور اگر آپ ڈپارٹمنٹ سے ہو تو آپ پھر اس کو لکھ سکتے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس کے پاس جانا ہوتا ہے۔ صحیح، تو یہ کچھ سمپل سی ہوگی۔ اگر دیکھا جائے تو اس میں ہم سے 20 منٹس مانگے گئے ہیں، اور اس میں ہمیں انسرکل کریکٹ آنسر کہا گیا ہے کہ آپ اس میں اگر جو ٹھیک ایم سی ہوتے ہیں وہ آپ انسرکل کریں، آپ اس کو بآسانی سے انسرکل کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل پہلے ایم سی کو ہے سیل آرگنز انوالوڈ ان سینٹیسز آف پروٹین ہارمونز آر ریش، اس میں جو ٹھیک ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، اسے آپ نے اس طرح ایک دائرہ اسی طرح ہی آتا ہے، یہ لیول بھی ہے، اسی لیول کی کوشچن آتی ہیں۔ آپ نے ہر ایم سی کو اسی طرح 20 کے 20 اس طرح ایک ایک لیول سے اپنے تیار کرنا ہے اسی چیپٹر سے۔ زولوجی ڈسپلن ایڈورٹائز پر سیمسٹر پر 2020، تو یہ جو ایڈورٹائزمنٹ تھی وہ ہے انڈوکرنالوجی، سائیکالوجی، فیزیالوجی، ریپروڈکٹیو فیزیالوجی، ہیومن جینیٹکس، یہ سب جو ہے یہ پروفیسر کے نام لکھے ہیں، آپ ان سب میں اپلائی کر سکتے ہو۔ یہ جو فیلڈ ہے آپ نے اس فیلڈ سے چننا ہوگا ڈسپلن، اور پھر یہ سپروائزر کا نام بھی آپ نے لکھنا ہوگا۔ اس طرح پارٹ بی میں آپ کو فیلڈ اینڈ فشریز، ابھی وہ اسٹوڈنٹ جو فیلڈ اینڈ فشریز میں انٹرسٹ ہو اسی کو سالو کریں گے، یہ فشریز کے لیے ہے۔ آپ نے ادھر نیم لکھنا ہوگا، آپ نے ادھر رول نمبر لکھنا ہوگا، اور آپ نے یہ اس طرح پچھلے اپنے انسر کو اس کو آپسر میں اپنے انسر کو کرنا ہے، اگر ری رائٹ ہے تو اس کو انسر کو کرنا ہے، اگر ری رائٹ ہے تو اس کو انسر کو کرنا ہے۔ صحیح ہے، تو اس میں لکھنے نہیں اپنی جیسے اس کو انسر کو کرنا ہے۔ یہ کچھ ایم سی کیوز ہے کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے فشریز کے لیے، اسٹوڈنٹ جو کہ فشریز میں انٹرسٹڈ ہو۔